बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 25 नवंबर बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे। लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने मरियम औरंगज़ेब को गिरफ़्तार करने का हुक्म दे दिया है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा और मैं आपको बताऊंगा कि चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस हैं, उनकी अदालत से एक बड़ा रिलीफ मिला था मरियम औरंगज़ेब और बाकी लोगों को, और इन्होंने वहाँ से एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ लिया था। वकूआ मुकदमा लाहौर का था और रिलीफ देने वाली इस्लामाबाद हाई कोर्ट थी, लेकिन उसके बावजूद पुलिस की मिली भगत के बावजूद जो दहशतगर्दी अदालत के जज हैं वो डट गए हैं और उनकी जानिब से ये सख्त फ़ैसला जारी किया गया। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि शेख रशीद आज सुबह सवेरे अदालतों में पेश हुए तो उनके खिलाफ मुकदमात में अबूरी ज़मानतों 9 मई के केसेस में 10 मुकदमात में अबूरी ज़मानतों पर समाअत हुई और 9 दिसंबर तक तोसी हुई। शेख रशीद ने आर्मी चीफ़ और DGISI नदीम अंजुम से हाथ जोड़कर इस्तदा की कि वो 9 मई वाक़यात पर बोर्ड बना दें और जो लोग बेगुनाह हैं उन्हें रिहा कर दिया जाए। उन्होंने कहा कि मेरे ख़िलाफ़ 9 मई के दर्जन भर केसेस हैं जबकि मैं किसी जगह मौजूद नहीं था। उन्होंने मुखालफिन पर तंज़ करते हुए कहा कि इलेक्शन तो हुए, अगर इलेक्शन तो होने दें, पोलिंग डे पर मरी में चहल पहल करने वाले को गश पड़ेगा। नवाज शरीफ पर तंज़ करते हुए उन्होंने कहा शेख रशीद के ख़िलाफ़ जज मलिक एजाज आसिफ ने समाअत की। अदालत ने सरकारी प्रोसिक्यूटर की इस्तदा पर समाअत मुलतवी की और आइंदा हर सूरत पर दलाइल और मुकम्मल रिकॉर्ड पेश करने का हुक्म दिया। समाअत के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शेख रशीद का कहना था कि बड़े ज़िम्मेदारान से गुजारिश करता हूँ कि मुल्क की मईशत पर तवज्जो दी जाए। इस वक्त असल अवामी मसला घरों के फाके हैं, इलेक्शन नहीं। खुदारा लोगों के मुआश पर तवज्जो दी जाए। हमारा असल केस हाई कोर्ट में 30 नवंबर को है। PTI के तमाम वकला को तमाम मुकदमात की पैरवी के लिए कहा है। 2/3 अक्सरियत तो दूर की बात है। शेख रशीद ने कहा कि मरी में चहल पहल करने वाले 172 की अक्सरियत भी नहीं ले सकेंगे। अगर जेल भेजा गया तो मैं जेल से इलेक्शन लड़ूंगा। साने 9 मई की बाबत किसी के ख़िलाफ़ 164 का बयान नहीं दिया। वो कहते हैं ना मैंने इमरान खान के ख़िलाफ़ कोई बयान दिया है, ना मैंने इमरान खान की फैमिली के ख़िलाफ़ कोई बयान दिया है। उनसे जब पूछा गया कि आपने जो 40 दिन का चिल्ला काटा उसका आपको फ़ायदा क्या हुआ, कहते हैं उसका फ़ायदा ये हुआ कि मुझे 164 का बयान नहीं देना पड़ा इमरान खान और उनकी फैमिली के ख़िलाफ़, और मैं मुतमईन हूँ कि मैंने उनके ख़िलाफ़ कोई बयान नहीं दिया और मैं अपने केसेस को फेस करूँगा। उन्होंने कहा कि साने 9 मई की बाबत किसी के ख़िलाफ़ मैं 164 का बयान नहीं दिया। मैं अकेला शेख रशीद 9 मई के 68 मुकदमात में नामज़द हूँ। एक बंदा इतनी जगहों पर एक साथ कैसे जाके इश्तियाल अंगेज़ी कर सकता है। उन्होंने कहा कि सरकारी प्रोसिक्यूटर ने दलाइल के लिए फिर वक्त मांगा है। हम अबूरी ज़मानतों पर भी दलाइल के लिए तैयार थे। मेरे और राशिद शफीक के ख़िलाफ़ रावलपिंडी के थानों में 10 मुकदमात हैं और ये तमाम मुकदमात 9 मई से मुतल्लिक़ हैं और मेरा 9 मई से कोई लेना देना नहीं है। और अदालत ने 9 दिसंबर तक हमारी जो अबूरी ज़मानत की दरख्वास्तें उनमें तोसी कर दी है। चूँकि ये बात तो माननी पड़ेगी कि शेख रशीद के साथ जैसे भी हालात हुए, जिन हालात में उनको रखा गया, और वो ख़ुद इस बात को तस्लीम करते हैं। उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट पिंडी बेंच में इस बात को तस्लीम किया कि मुझे पुलिस ने हिरासत में रखा, और उन्होंने CPO लाहौर CPO पिंडी के हवाले से और RPO रावलपिंडी के हवाले से बड़े सख्त अल्फाज भी कहे थे और बाकायदा तौर पर उनके वकला ने बयान हल्फी जमा करवाए थे कि उनको रावलपिंडी पुलिस ने गिरफ़्तार किया था। ये सारी इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मैं समझता हूँ कि शेख रशीद ने एक बात वो कायम रहे कि उन्होंने इमरान खान या इमरान खान की जमात या इमरान खान की फैमिली के हवाले से कोई ऐसी स्टेटमेंट नहीं दी। दूसरी जानिब आप जानते हैं कि एक मुकदमा था, ये लाहौर का टाउनशिप थाना है, यहाँ ये मुकदमा दर्ज किया गया था दहशतगर्दी की दफ़ात के तहत। एक तो 780A है, 780A के अलावा जो सेक्शन 9 है और सेक्शन 11 है, ये डील करता है जो मजहबी फ़िरका वारियत और मुनाफरत और इश्तियाल अंगेज़ी फैलाते हैं। मरियम औरंगज़ेब ने और जावेद लतीफ़ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की इमरान खान के ख़िलाफ़, और इमरान खान के ख़िलाफ़ तौहीन मज़हब और इस तरह की जो इश्तियाल अंगेज़ी फैलाई और इमरान खान के ख़िलाफ़ इल्ज़ामात लगाए और कि इमरान खान ये कहता है, इमरान खान वो कहता है, तौहीन मज़हब, तौहीन बहुत कुछ लगाया जो मेरे और आप जैसा बंदा तो सोच भी नहीं सकता। वो PTV के ऊपर भी लाइव चलाई गई और उस पर उन्होंने इमरान खान पर, और आपको याद होगा वो वकार सत्ती के ऊपर इसका मुकदमा भी दर्ज हुआ था और वो गिरफ़्तार भी हुए थे। एक पूरी कंपेन की गई इमरान खान के ख़िलाफ़, मजहबी मुनाफरत की पूरी कंपेन की गई।
اس کمپین کے نتیجہ میں مقدمہ درج ہو گیا۔ ایک پشاور میں مقدمہ درج ہوا جاوید لطیف اور مریم اورنگزیب کے خلاف، اور ایک لاہور میں مقدمہ درج ہوا، اور یہ دہشت گردی کے مقدمات تھے جو سیکشن 9 اور سیکشن 11 کے، جس میں مذہبی انتہا پسندی، مذہبی منافرت، نفرت انگیز تقریر، اشتعال انگیزی اور فرقہ واریت پھیلانے کا الزام تھا۔ اب یہ پہنچ گئے چیف جسٹس عامر فاروق کی عدالت میں، اور چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے اپنے ساتھ بینچ میں بیٹھنے والے جو معزز جج ہیں جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب، جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب جب ابھی جج نہیں بنے تھے تو اس سے پہلے وہ احسن اقبال کے اور مختلف کیسز میں مسلم لیگ نون کے وکیل بھی تھے۔ بہرحال وہ ایک تگڑے جج ہیں، ان کی جانب سے بڑے اچھے فیصلے سامنے آئے ہیں، تو ہر وکیل کی کوئی نہ کوئی سیاسی کسی نہ کسی طرف جھکاؤ ضرور ہوتا ہے، لیکن جب وہ جج بن جاتا ہے تو وہ غیر جانبدار ہو جاتا ہے، اور آپ کے سامنے ہے غیر جانبداری۔ بہرحال تو ان کے پاس درخواست گئی، اور اب شیخ رشید کو مریم اورنگزیب اور جاوید لطیف کے کھاتے میں ریلیف مل گیا۔ جب مریم اورنگزیب اور ان کے خلاف مقدمہ ہوا تو عدالت نے کیا کیا، عدالت نے کارروائی سے روکتے ہوئے دونوں مقدمات میں، پشاور کے اور لاہور کے اب یہ دائرہ اختیار نہیں بنتا تھا۔ آپ کو یاد ہے عمران ریاض خان کو جب پہلی دفعہ گرفتار کیا گیا تھا تو عطر من اللہ نے کہا تھا کہ چونکہ یہ ٹول پلازا سے اس طرف گرفتار کیا ہے تو یہ اسلام آباد کی دائرہ اختیار میں نہیں آتا، تو یہ تو مقدمہ ایک لاہور کا تھا جو لاہور ہائی کورٹ کی دائرہ اختیار بنتا ہے، اور ایک مقدمہ تھا پشاور کا، لیکن جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے اس کے اوپر اسٹے آرڈر جاری کیا۔ ساتھ شیخ رشید نے بھی اسی طرح کی درخواست دی، جب شیخ رشید کو توہین زرداری اور توہین بلاول میں گرفتار کیا گیا اور ان کو سندھ اور بلوچستان لے کے جانے لگے تھے، اس پر بھی اسٹے آرڈر دے دیا۔ اسی فیصلے کو مد نظر رکھتے ہوئے اسی کیس کا حوالہ دے کے شیخ رشید نے بھی ریلیف لے لیا تھا۔ وہ آج تک کیس جاوید لطیف کا، مریم اورنگزیب کا اور شیخ رشید کا جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کی عدالت میں وہ زیر سماعت ہے، اس میں ریکارڈ طلب کیا ہوا ہے۔ اب ساتھ پولیس نے کیا کیا، ٹاؤن شپ تھانہ پولیس نے جب رجیم چینج آپریشن ہوتا ہے اور اس کے بعد چیزیں تبدیل ہو جاتی ہیں تو ان کی جانب سے ایک درخواست دائر کی گئی، اور ان کی جانب سے جو چلان جمع کروایا گیا وہ اخراج رپورٹ تھی۔ اخراج رپورٹ جمع کروائی گئی انسداد دہشت گردی عدالت میں کہ جو مدعی تھا مریم اورنگزیب وغیرہ کے خلاف وہ مقدمہ آگے نہیں چلانا چاہتا، تو اس وجہ سے یہ جو کیس ہے اس کو ختم کیا جائے اور اس کیس کو خارج کیا جائے۔ اب یہ نان کمپاؤنڈیبل اوفینس ہے، اگر مدعی پیچھے ہٹ بھی جائے تو جہاں دہشت گردی کی دفعات ہوتی ہیں وہاں پر ریاست کی ذمہ داری ہے اس کیس کو چلانا۔ جب یہ لے کے گئے انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلہ، اسلام آباد ہائی کورٹ کا حوالہ بھی دیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ہمیں کہا کہ جی کیسز ختم کر کے رپورٹ لے کے آئیں، تو ہم نے اخراج رپورٹ بنا دی ہے اور ان کے خلاف مقدمہ خارج کیا جائے۔ تو انسداد دہشت گردی عدالت کے جج نے ان کی جو استدعا تھی اخراج کی، مقدمہ اخراج کی، وہ خارج کرتے ہوئے ملزمان کو طلب کر لیا۔ پہلے ایک دفعہ یہ پیش ہو چکے ہیں، آج دوبارہ عدالت میں سماعت ہوئی تو جج ابر گل خان صاحب ہیں، انہوں نے پہلے ہی اخراج رپورٹ بھی انہوں نے مسترد کی تھی اور اب ان کی عدالت میں ہی وہ پیش ہوئے۔ عدالت میں جو جاوید لطیف آج پیش ہوئے، مریم اورنگزیب آج دوبارہ پیش نہ ہوئیں۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور کی جج اورنگزیب کے جو ابر گل خان صاحبہ ہیں اس کے روبرو پیش ہوئے جاوید لطیف، لیکن مریم اورنگزیب پیش نہ ہوئی، جس میں عدالت نے کیس کو انتظار میں رکھ لیا۔ دوران سماعت لیگی رہنما جاوید لطیف سمیت دیگر ملزمان نے عدالت میں پیش ہو کر حاضری مکمل کروائی۔ عدالت نے ملزمان کے وکلاء کو مشاورت کرنے کی ہدایت دے دی، مہلت دے دی۔ بعد ازاں انسداد دہشت گردی عدالت نے مریم اورنگزیب کو نہ پیش ہونے پر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری دوبارہ جاری کرتے ہوئے گرفتار کر کے پولیس کو کہا کہ ان کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کریں۔ عدالت نے میاں جاوید لطیف سمیت دیگر کو بھی آئندہ سماعت پر 9 دسمبر کو دوبارہ پیش ہونے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے میاں جاوید لطیف کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری منسوخ کر دیے، پہلے دونوں کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری تھے۔ جاوید لطیف پیش ہوئے، انہوں نے عدالت میں درخواست دی، عدالت سے معذرت کی اور عدالت نے ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری منسوخ کر دی اور ان کو کہا کہ وہ ہر تاریخ پہ عدالت میں پیش ہوں۔ مریم اورنگزیب کی بریت کی درخواست پر مریم اورنگزیب نے بریت کی درخواست بھی دائر کی ہوئی ہے، اس کے اوپر بھی جواب طلب کیا ہوا تھا، تو عدالت نے مریم اورنگزیب کے نہ پیش ہونے پر ان کے دوبارہ ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کرتے ہوئے ان کو گرفتار کر کے 9 دسمبر کو عدالت پیش کرنے کا حکم دے دیا ہے، اور عدالت نے ساتھ مریم اورنگزیب کی جو بریت کی درخواستیں ہیں ان پر بھی عدالت نے کہا ہے کہ آپ اس پر بحث کریں، نہیں تو عدالت جو فرد جرم کی کارروائی ہے پھر اس کو شروع کر دے گی، کیونکہ پہلے درخواست آ گئی تھی، اس درخواست کو ڈیسائیڈ کرنا عدالت نے پہلے ڈیسائیڈ کرنا تھا اور اس کے بعد کیس کو آگے میرٹ کے اوپر چلانا ہے۔
تو یہ ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے۔ اب آپ کو یاد ہوگا ایک ہوتا ہے بیلیبل وارنٹ۔ بیلیبل وارنٹ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ جاتے ہیں اور جا کے آپ ان کو بتاتے ہیں اور وارنٹ کے اوپر آپ ان کے دستخط لے لیتے ہیں، وہ ایک طرح کا نوٹس ہی ہوتا ہے۔ عمران خان کے بیلیبل وارنٹ کے لیے بھی آپ کو یاد ہوگا کتنے کتنے گھنٹے آپریشن کیا گیا تھا، پھر نان بیلیبل وارنٹ جاری ہوئے، پھر آپریشن کیا گیا تھا۔ اب یہاں پر جب نان بیلیبل وارنٹ ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ متعلقہ جو پولیس کے آفیسر ہیں ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کریں۔ اب چونکہ اس وقت جو شریف خاندان ہے یا ان کے لوگ ہیں، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ شریف خاندان نے خود تو ڈیل لے لی ہے، لیکن یہ جو چھوٹے موٹے لوگ ہیں ان کے لیے کوئی معافی نہیں ہے۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا حنیف عباسی، ان کی بریت چیلنج ہو گئی ہے، شہباز شریف کی بریت نہیں چیلنج ہوئی، مریم نواز کی بریت نہیں چیلنج ہوئی، لیکن حنیف عباسی کی بریت چیلنج ہوگی سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ تو یہ جو چھوٹا موٹا معاملہ ہے اس میں پھر کوئی ریلیف نہیں ہوتا یا کوئی معافی نہیں ہوتی، اور قانون کے مطابق چیزوں کو آگے بڑھانے کی مکمل اجازت ہوتی ہے۔ اگر ان کو گرفتار نہ بھی کیا تو الٹیمیٹ ان کو ہر صورت 9 دسمبر کو عدالت میں پیش ہونا ہوگا، اور پھر آگے جو کارروائی ہے وہ آگے بڑھنی ہے۔ چونکہ پہلا جو وارنٹ گرفتاری ہے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری، اس پر بھی عدالت معاف کر دیتی ہے۔ جب دوبارہ ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہو جائے تو اس کے بعد پولیس کو گرفتار بھی کرنا ہوتا ہے، اور عدالت اتنی آسانی سے معاف بھی نہیں کرتی۔ اب دیکھتے ہیں 9 دسمبر کو یہ پیش ہوتے ہیں تو یہ جو کیس کا سلسلہ ہے وہ کس طرف جاتا ہے۔ یہ بھی بڑی بات ہے، ان حالات میں مسلم لیگ نون کی سیکرٹری اطلاعات کے وارنٹ گرفتاری، ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہونا یا ان کا گرفتاری کا حکم دینا بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی بڑی انہونی ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔